Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. حسن طرز کے لحاظ سے قرآن مجید کی زینت سورہ رحمان ہے. اس میں ایسا اثر پایا جاتا ہے کہ سننے والے پر بے حد خاموشی چھا جاتی ہے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کے سامنے اس سورت کی تلاوت کی تو صحابہ کرام خاموش رہے. اس پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم سے اچھے تو جن تھے جب بھی میں ان کے سامنے فبی آلائی ربکما تکذبان پڑھتا تو وہ کہتے تیری کسی نعمت کی ہم ناشکری نہیں کرتے. یہ سورت ہر قسم کی حاجت روائی کے لیے بہت زیادہ پڑھا جاتا ہے. حاجت کے لیے سورہ رحمان کو 11 روز تک روزانہ 11 مرتبہ پڑھے اور گھر میں کسی بھی موذی جانور کو ختم کرنے کے لیے 7 روز تک 7 مرتبہ دن میں پڑھے اور پانی پر پھونک کر مکان کی دیواروں پر چڑھ کے